کرنا سب سن کیا مجال ہے سرکار نے اقبال نے تعریف کر سکی ہے چند ایک سبحان رومی کشمیر جناب آجی میاں محمد باقر عبداللہ عرفی کھڑی سرکار نشان بطور حاضری صاحبانہ نے گوشت زیادہ کرنے آپ سے سن سڑے مسن جناب سردار یاسین صاحب اور سردار قیصر صاحب سڑے بھائی انہوں نے شہاد سردار نجیم صاحب سردار سلیم صاحب وعید آسی صاحب اور سردار شمریز اور شما سڑے محسن سردار خوشحال صاحب اور ڈاکٹر زہیر صاحب سڑے بھائی آج انہیں بزم نے چیف قیس دھولا اور راجہ دین صاحب انہوں نے خصوصی پسند نال چند بول رومی کشمیر نے کوشش کرنے یہاں اچھے طریقے نال پیش ہو جلائے مست کلندر پیرا شاہ غازی دیوے گی مست کلندر پیرا شاہ غازی دیوے گی مست کلندر پیرا شاہ غازی دیوے گی جناب سردار خوشحال صاحب سید مدر شاہ ڈاکٹر زہیر صاحب سردار قیصر صاحب سلیم صاحب عبدالفتار صاحب عمر صاحب اور سید صاحب انہوں نے خصوصی چاہت دوستانی گوشت گزار کا سان جناب سردار خوشحال صاحب سید مدر شاہ ڈاکٹر زہیر صاحب سردار قیصر صاحب سلیم صاحب ذوالفقار صاحب عمر صاحب سجیر صاحب انہوں نے خصوصی چاہت نال اور
خصوصا دلنے والد محترم جناب سردار اللہ داد صاحب انہوں نے صوفی جہاں سنا سردار گروہ انہوں ساتھ نال بول پیش کرنا ہے پوچھا جا کے اُلنا کول بے جتنا تکے آیا پوچھا جا کے اُلنا کول بے جتنا تکے آیا او لا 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 را تیرے میں آئے کھوئے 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 را تیرے میں آئے کھوئے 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 را تیرے جناب عظم نے اندر